ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. قصور بکر منڈی میں ہر جانب کوڑا کرکٹ اور گندگی کے ڈھیر ہے. آلائشوں اور مردہ جانوروں کو یہاں لا کر پھینک دیا جاتا ہے, لیکن انتظامیہ نہ تو یہاں آتی ہے اور نہ ہی اس کے خلاف کوئی ایکشن لیتی ہے. مزید جانتے ہیں نمائندہ تلگو نیوز ہارون رشید کی اس رپورٹ میں. جی بالکل, اس وقت میں موجود ہوں قصور بکر منڈی کے علاقے میں, جہاں چونک چراہوں میں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں. سب سے مین بات یہاں پہ یہ ہے کہ علاشوں مردہ جانوروں کو لا کر یہاں پھینک دیا جاتا ہے, لیکن انتظامیہ نہ ہی یہاں پہ آتی اور نہ ہی یہ کوڑا کرکٹ کے ڈھیر کو اٹھاتی ہے. پورے علاقے میں بدبو کا ماحول ہے, سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے. اہل علاقہ اور شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر انتظامیہ نے جلد از جلد پورے ماحول پورے علاقے کو صاف نہ کیا تو ہم قصور مین بازار بند کر کے احتجاج کریں گے. کیمرہ ٹیم حافظ علی حمزہ کے ساتھ ہارون رشید, بیورو چیف, تہلکہ نیوز, قصور.